मैं हूं गुलाम रसूल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा साल दोम का सिलेबस गज़ल है जिसके शायर फ़राग गोरखपुरी हैं। इसके पहले 4 अशार पे हमने बात कर ली थी, वो 2 लेक्चर हमारे हुए हैं, जिसमें जो पहला लेक्चर था उसमें अशार का तारफ़ और पहले 2 अशार की तशरीह, और उसके बाद दूसरा जो लेक्चर था उसमें तीसरे और चौथे शेर की तशरीह, और ये लास्ट लेक्चर है इस गज़ल का जिसमें 5वें और 6ठे शेर की तशरीह है। तो आइए हम तशरीह की जानब चलते हैं। तो शेर नंबर 5 है जिसमें शायर कहते हैं कि मेरे नगमों ने ए दुनियाए गम चमका दिया तुझको, तेरे जुल्मत कदे में ज़िंदगी की रोशनी कब थी। मेरे नगमों ने, नगमे मीन्स गीत शायरी, कहते हैं कि मेरी शायरी ने ए दुनियाए गम, दुनियाए गम कहते हैं गम की दुनिया, ए गम की दुनिया, मेरी शायरी ने तुझको रोशन कर दिया है। तेरे जुल्मत कदे में ज़िंदगी की रोशनी कब थी। तेरे जुल्मत कदा, जुल्मत कदा कहते हैं अंधेरी कोठरी, ऐसी जगह जहाँ अंधेरा हो, मुराद वो जगह जहाँ अंधेरा हो, ठीक है। कहते हैं कि तेरे जुल्मत कदे में ज़िंदगी की रोशनी कब थी। कहते हैं कि तू तो अंधेरी कोठरी थी और तुझ में रोशनी नहीं थी। जो मेरी शायरी है, जो मेरा कलाम है, जो मेरे गीत हैं, उसने तुझको रोशन कर दिया है। नसरी मफ़हूम देखिए, ए गमों की दुनिया मेरे शेरों ने तुझे चमक दी है, वरना तेरे अंधेरे घर में ज़िंदगी की रोशनी नहीं थी। अब देखिए, ये जो शायर हज़रात होते हैं ये एक एहसास तरीन तबका माशरे का होता है। ये छोटी छोटी चीज़ों को बहुत ज़्यादा नोट करते हैं और इन्होंने फिर अपनी शायरी के ज़रिए ऐसा इनकलाब बर्पा किया है कि जिससे जो लोग थे वो अंधेरों से निकलकर रोशनी की जानब चले गए। देखिए, किताबें इंसान की बेहतरीन दोस्त होती हैं, हम ये कहते हैं, और ये हकीकत है। और किताबों में फिर जो लिखा होता है, जो लोग वो पढ़ते हैं, उनकी सोच उसी ज़ाविये के मुताबिक होती है, उनकी सोच उसी प्राय में ढल जाती है। अब देखिए, इकबाल, अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, उनकी शायरी ने तहलका मचा दिया था। उन्होंने ख्वाब देखा और उन्होंने शायरी की, और जब उन्होंने शायरी की और उनकी शायरी को देख लें बरसगीर पाको हिंद में किस कदर मकबूलियत मिली, और उनकी शायरी ने मुसलमानों को ज़िंदा करने पे मजबूर कर दिया। मुराद ज़िंदा करने पे मजबूर ये है कि जो ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहे थे वो अपना हक़ मांगने के लिए घर से निकल पड़े। अब इकबाल की शायरी ने ये इनकलाब बर्पा किया। अब ये जब बात करें जो इन चीज़ें इंसान को उजागर करती है, वो नसरी और शायरी की सूरत में होती है। नसर है और शायरी है, ठीक है। अब अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर वो नाज़िल फरमाया, वो भी एक किताब की शक्ल में नाज़िल किया। एक बरहक कलाम हम तक पहुंचा, उसको पढ़ा और उसको समझा तो इस हज़रत इंसान ने जो इस ज़मीन पर सिसकते और बिलकते हुए बच्चों की तरह ज़िंदगी गुजार रहा था, उसने अपने मुकाम को जान लिया। और जब उसने अपने मुकाम को जान लिया तो वो फिर अपने असल मुकाम की जानब आ गया, अपने असल की जानब उसने ज़िंदगी बसर करना शुरू कर दी, ठीक है। तो अब इसका एक पहलू तो ये हो गया, कुरान मजीद जब हमारे पास आया उससे हमने तालीमात हासिल की, उससे हमने कुछ हासिल किया और अपने मुकाम को जान गए, इकबाल की शायरी ने, ठीक है। और उसके बाद दूसरा जो पहलू इसका आता है वो नासिर काज़मी ये कहते हैं कि मेरे नगमों ने ए दुनियाए गम चमका दिया तुझको, तेरे जुल्मत कदे में ज़िंदगी की रोशनी कब थी। ये जो दुनिया है ना, यहाँ जो शख्स आया उसको हर कदम पे बहुत सारे गमों का सामना करना पड़ता है, गम तकलीफ़ और मसाइब का उसको सामना करना पड़ता है। जब ये चीज़ें इंसानी ज़िंदगी में आएँ तो इंसान दुखों के बोझ तले में दब जाता है। तो फिर वो अपना गम कम करने के लिए वो जो उसको दुनिया की तरफ से गम मिले होते हैं, तकालीफ़ मिली होती हैं, उसको कम करने के लिए वो शायरी कहता है। शायर होगा तो वो शेर कहेगा, अगर ठीक है ना, वो शायरी की शक्ल में या नसर की सूरत में, मुसन्निफ़ होगा तो वो नसर की सूरत में लोगों के सामने अपने गम बयान करेगा। जब वो अपनी कलम से शायरी की सूरत में गम गुजारेगा तो उस वक्त जो उसका बोझ है वो थोड़ा सा हल्का हो जाता है। जब बोझ हल्का हो जाता है तो उसका वो जो उसकी शायरी होगी वो दुनिया तक पहुंचती है, तो दुनिया लोग उसको पढ़ के कहते वाह यार कैसा कमाल लिखता है, कितना दुखी शख्स था।
اپنے غموں کو اس نے ایک شاعری کے اندر بیان کر دیا۔ تو وہ پھر دنیا سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ اے دنیا والو، یہ جو میرے نغمے تھے، یہ جو میری شاعری تھی، اس نے تجھ کو روشن کیا ہے، ورنہ تو اندھیری کوٹری تھی، ورنہ تیرے میں تو اس قدر کوئی چیز نہیں تھی جو تجھ کو روشن کر سکتی۔ تو اس کے حوالہ جاتی اشعار آپ دیکھیے، قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں۔ کہتے ہیں اگر وہ بندہ قید ہے یا بندے کو غم نے گھیرا ہوا ہے، یہ دونوں چیزیں اصل میں ایک ہی ہیں، دونوں میں انسان گرا ہی رہتا ہے۔ اور انسان موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں، موت سے پہلے یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ انسان غم سے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ زندگی بھی ہے جز و زندگی، لیکن زندگی اشک اور آہ نہیں، ٹھیک ہے۔ کہتے ہیں زندگی بھی ہے جز و زندگی، لیکن یہ زندگی کا جز ہے، لیکن زندگی صرف اشک کا نام نہیں، زندگی میں اور بڑی چیزیں ہیں۔ جو ہم پہ گزری سو گزری مگر اے شب ہجراں، ہمارے اشک تیری عاقبت سوار چلے۔ کہتے ہیں جو ہم پہ گزری ہے وہ تو گزر گئی، لیکن اے ہجر کی شب، جو میرے آنسو تھے اس نے تیری عاقبت، تیری دنیا سنوار دی ہے۔ شعر نمبر 6 دیکھیے، ٹھیک ہے، اور یہ ہے مقطع پیپر میں نہیں آتا، لیکن غزل کی جان ہوتا ہے، تو اس پہ بھی مختصر سا ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ فراق اب اتفاقات زمانہ کو بھی کیا کہیے، محبت کرنے والوں سے کسی کو دشمنی کب تھی۔ کہتے کہ فراق اب اتفاقات زمانہ اچانک رونما ہونے والا واقعہ یا اچانک رونما ہونے والے واقعات۔ کہتے کہ فراق یہ جو زمانے میں اچانک واقعات رونما ہوئے، ان کو کیا کہہ سکتے ہم، محبت کرنے والوں سے تو کسی کی دشمنی نہیں تھی۔ محبت کرنے والے دو لوگ ہیں، وہ کسی تیسرے کا کیا بگاڑتے ہیں، اور وہ جو تیسرے افراد ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ دشمنی کیوں مول لیتے ہیں۔ اب دیکھیے اس کا نثری مفہوم زمانے کے اتفاقات میں شامل ہے کہ آج لوگ محبت کرنے والوں سے دشمنی کرتے ہیں، ورنہ پہلے ان سے کون دشمنی کرتا تھا۔ کہتے ہیں یہ زمانے میں یہ چیزیں اب آ گئی ہیں، یہ زمانے میں عجب سا حادثہ ہوا ہے کہ جو محبت کرنے والے ہیں ان سے لوگوں نے دشمنی مول لی ہے، ان سے لوگ دشمنی کرنے بیٹھ کے، ورنہ محبت کرنے والوں سے کسی کی دشمنی کب تھے۔ اب دیکھیں محبت ایک پاکیزہ رشتہ ہے، اب محبت پاکیزہ رشتہ ہے تو زمانے کو جب کسی کی محبت کا علم ہو جائے تو وہ لوگ اس کے لیے ایک ایسی دیوار اس کے راستے میں حائل کر دیتے ہیں، اس کے لیے ایسے مصائب، ایسی تکالیف اس کے راستے میں لے آتے ہیں جہاں سے وہ انسان دکھ، غم اور قرب کی زندگی بسر کرنے لگتا ہے۔ اور جب اتنی چیزیں اس حضرت انسان پہ پڑیں گی تو وہ زندگی کیسے گزارے گا۔ اور یہی فراق گورکھپوری مخاطب ہو کے یہ کہتے ہیں کہ زمانے کے حادثات کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں، بھئی محبت کرنے والوں کے ساتھ بھی کوئی دشمنی کرتا ہے۔ اس فلسفے کو کہتے ہیں وہ سمجھیے کہ محبت کرنے والوں کے ساتھ پہلے دور میں ایسا نہیں تھا، محبت کرنے والوں کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں کرتا تھا، اور آج کل کے دور میں دیکھا جائے تو محبت کرنے والوں کے ساتھ دشمنی ہے لوگوں کی۔ یہ چند حوالہ جاتی اشعار آپ دیکھیے، دشمنی ہم سے کی زمانے نے کہ جفاکار تجھ سا یار کیا۔ کہتا کہ ہم سے زمانے نے دشمنی اس لیے کی کہ ہم نے تیرے جیسا جو دوست تھا، تیرے جیسا جو محبوب تھا وہ چن لیا تھا۔ دوسرا شعر، یہ صحنہ جو ہوا میرے گماں میں نہ تھا کہ اب کی بار زمانہ بھی درمیان میں نہ تھا۔ کہتے ایک تو زمانے والوں نے ہم سے دشمنی کی، لیکن محبوب کو چھوڑ جانے پہ یہاں وہ بات کر رہے ہیں۔ کہتے کہ یہ جو صحنہ ہوا ہے، یہ جو حادثہ پیش آیا ہے، یہ تو میرے گماں میں بھی نہیں تھا کہ اب کی بار تو زمانہ تو مجھے چھوڑ کے چلا گیا ہے، اب کی بار تو زمانہ درمیان میں نہیں تھا۔ پہلے تو یہ غم، پہلے تو یہ شکوے ہوتے تھے نا کہ ہمارے دونوں کے درمیان جو یہ رکاوٹیں ڈالی ہوئی یہ زمانے نے ڈالی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو محب اور محبوب ملنا چاہتے ہیں لیکن زمانہ ان کو ملنے نہیں دیتا۔ لیکن یہاں وہ شاعر بات کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ جو صحنہ اب ہوا ہے اس میں تو ہمارے درمیان میں زمانہ نہیں تھا۔ تو یہ تیسرا شعر مشہور زمانہ جو شاعر ہیں ظفر اقبال، ان کا ہے کہ یہاں کسی کو بھی کچھ حسب آرزو نہ ملا، یہاں کسی کو بھی کچھ حسب آرزو نہ ملا، کسی کو ہم نہ ملے اور ہم کو
تو نہ ملا۔ کہتے یہ دنیا وہ جگہ ہے یہاں کسی کو بھی اس کی آرزو اس کی خواہشات کے مطابق نہیں ملا، اور کسی کو ہم نہیں ملتے، اور جس کو ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں نہیں ملتا۔ یہ جو دنیا ہے یہ ایسے، اس کا نظام چلانے والی وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، وہی بہتر جانتی ہے کہ انسان کے لیے بہتر کیا ہے، اور انسان جتنی خواہشات کرتا ہے وہ اس کے بوجھ تلے ہی دب جاتا ہے۔ بقول غالب ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے ارمان میرے لیکن پھر بھی کم نکلے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں آپ کو اس لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو ہم نے شعر نمبر 5 اور 6 پہ ڈسکس کیا۔ تو اب یہ فراق گورکھپوری کی سلیبس میں صرف ایک غزل تھی اور یہ اپنے اختتام کو پہنچی، اور اس کے بعد ہماری ایک غزل رہ گئی ہے سال دوم کی، تو اس پہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ بات کریں گے۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔